من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية وادخلي في عبادي وادخلي جنتي. نفس تین قسم کے ہیں، امارا وہ تیز ہے نہیں کم کرو. نفس تین قسم کے ہیں، وہ امارا لوامہ مطمئنہ. قرآن میں ہر سبحانہ تعالیٰ نے اپنے کلام پاک میں کسی نفس کو مخاطب نہیں کیا سوائے نفس مطمئنہ کے. نفس تو تین ہے، ہمارا جو برائیوں کا امر کرتا رہتا ہے، لوامہ جو برائیوں کر کے ملامت بھی اپنے کرتا ہے، اور مطمئنہ کیا پوچھ رہا ہے. مطمئنہ وہ جو اللہ کے قضا سرادی ہو گیا ہر حال میں، اللہ ہر چیز دوست میر حسن نیکوس، جو کچھ دوست سے پہنچے سب ٹھیک ہے. یہ مطمئنہ، ہر چیز دوست میر حسن نیکوس، اس کو بیان فرما رہے ہیں. یہ کتاب بہت التنویر فی الکاتب تدبیر ہے. حضرت ماں تھانوی سے حضرت حاری صاحب نے فرمایا کہ اشرف علی اس کتاب کا ترجمہ کرا دو مکہ معظمہ میں. ماں تھانوی لکھتے ہیں کہ میں اس کا اہل تو نہیں تھا، مگر شیخ کا حکم تھا، اس بنا پر میں ناچار ترجمے کے لیے تیار ہو گیا اور تھوڑا تھوڑا ترجمہ کرتا رہا اور دکھاتا رہا. اس طرح کی کتاب تیار کی مکہ معظمہ میں، عرب عالم کتاب ہے. حضرت حاری صاحب نے پسند کیا تو حضرت تھانوی رحمتہ اللہ علیہ سے کہا کہ اس کا ترجمہ کر دو مکہ ہی میں. دونوں نے ترجمہ کیا، جیسا عرصے کتاب مل گئی مجھ کو، وہی مل گئی. پھر میں نے تلاش کیا اس کا عربی، 2 بجے رات کو وہ بھی مل گئی. اس کا بہت شغف رہا مجھے اس کتاب سے، اس وجہ سے خاص طور دو چونکہ حضرت تھانوی نے ترجمہ کیا. یہی کیا بات ہے، حضرت حاجی صاحب کے حکم سے کیا، یہی کیا بات ہے. لیکن زیادہ کتاب مشہور نہیں ہے، کیونکہ تھوڑا سا علمی ہے، اس وجہ سے لوگ اس کو پڑھتے نہیں زیادہ. فرماتے ہیں بازار میں مل جاتی ہے، چھپ گئی ہے جی. اول نفس کی پہلی قسم کیا ہے؟ وصف اول یہ ہے کہ نفس تین طرح کے ہیں، امارہ لوامہ اور مطمئنہ. حضرت تھانوی سے کسی نے کہا ہوگا بیٹا، حضرت تھانوی صاحب نے کہا کہ اشرف علی اس کتاب کا ترجمہ کر دو تو بہت اچھا، لوگوں کو نفع ہوگا. سب شروع میں لکھا ہوا ہے. معلوم ہوا کہ حضرت تھانوی کو پسند تو تھی، حضرت تھانوی صاحب نے اتنا پسند کیا کہ اس کے ترجمے خود فرمایا اور عربی میں کتاب ہے. اتفاق سے ہم نے ڈھنڈوایا مکے میں، ڈھونڈو اس کی اصل کتاب کہاں جس کا ترجمہ کیا. تو الحمدللہ 2 بجے رات کو ملی وہ، کہیں کسی کو دکھانے میں ڈھونڈتے ڈھونڈتے کہیں مل گئی. پھر میں نے دیکھا کہ میں بھی ترجمے پر غور کروں، لیکن اتنا عمدہ ترجمہ ہے ہمارا میں کہہ نہیں سکتا. میں نے کہا ہم لوگ کر ہی نہیں سکتے اتنا ترجمہ. لکھا خود جو سب سے بڑے ادیب ہیں دیوبند کے، انہوں نے کہا کہ اس کتاب کا ترجمہ اشرف علی ہی کر سکتے تھے، وہی اشرف علی. یہ ہے، بہرحال دیر ہو جائے گی. وصف اول یہ ہے کہ نفس تین طرح کے ہیں، عوامہ امارہ لوامہ مطمئنہ. حق سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے کلام میں کسی نفس کو مخاطب نہیں فرمایا سوائے نفس مطمئنہ کی. یہی غور کرنے کی بات ہے. یا یہ تو ہے نفس الامارہ کہیں آیا ہے، یا یہ تو ہے نفس اللوامہ کہیں آیا ہے کیا؟ یا یہ تو اللہ نے خطاب کر اللہ کے سمجھا امارہ کو اور لوامہ کو. یہی کیا کام ہے.
بہت اللہ ہم سب لوگوں کی اس لائق بنائے کہ اللہ ہم لوگ خطاب کرے, ایسا بنا دے کس کو کون ہوگا جو اپنے نفس کو مطمئن نہ کر لے گا اس کو اللہ خطاب کرے گا. ہمارا بھی اسی کا نفس ہے, اسی کا بنائے لوامہ بھی اسی کا, لیکن کہیں یا ایتہ نفس الامارہ نہیں آیا, یا ایتہ نفس اللوامہ نہیں آیا. جب یہی نفس مطمئن ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ خود یا ایتہ نفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ واذکری فی عبادی واذکری جنتی. سب پورے کائنات کا پیدا کا حاصل یہی ہے, اللہ تعالیٰ کی کمی نہیں ہے. اگر سارے عالم دس گنا جنت میں کمی نہیں, جو انہوں نے اپنے مطمئن کے لیے بنایا اس میں کمی نہیں ہے. یا یہ تو النفس المطمئنہ ارجعی, خطاب ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ واذکری فی عبادی واذکری جنتی, معمولی جملہ ہے. اللہ تعالیٰ ایک امیر کبیر کے ہاں وہ بلایا جاتا ہے تو لوگ کہتے ہیں کون آدمی ہے جن کو بلایا گیا ہے, ہوتا بھی نہیں. وہ اللہ تعالیٰ کہے اے نفس مطمئنہ والو آ جاؤ, بہت مشقت برداشت کیا. مطمئنہ کہتے ہیں نشیب زمین کو, نشیب زمین کو مطمئنہ کہتے ہیں. جب بندہ نشیب زمین بنتا ہے تو عرش آدم کو بلایا جاتا ہے, عرش یا ایتہا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ وادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. ہمارے بندوں میں داخل ہو جاؤ تو ہمارے مقام رضا میں پہنچو گے. مقام رضا جنت, جہنم بھی انہیں کی ہے, اللہ ہی بنائے, لیکن وہ مقام رضا نہیں ہے, وہ مقام سخت ناراضی کی جگہ. دونوں انہیں کی ہے, نہیں کوئی کہے نہیں ہم جہنمی میں جائیں گے, یہ بیوقوفی ہوگی. اس مقام کو بنایا تو ہے لیکن اس سے راضی نہیں ہے, رضا کا پیغام جنت سے ہے. کہتے ہیں تین طرح ہمارا نفس, تین طرح کے ہیں, ہمارا لوامہ مطمئنہ. حق سبحان و تعالیٰ نے اپنے کلام میں کسی نفس کو مخاطب نہیں کیا. حضرت اصل تو ان کی اردو تو وہاں تھانوی کی ہے, یہ کلام میں کسی نفس کو مخاطب نہیں کیا سوائے نفس مطمئنہ کے. امارا کے شاہ نے فرمایا ان النفس لامارۃ بالسوء, اس کا نام آیا ہمارا کبھی کہا ان النفس, یعنی نفس تو برائیوں کا حکم کرنے والا ہے. نفس امارا برائیوں کا حکم کرتا ہے, نفس مطمئنہ وہ نہیں ہے. اور لوامہ کے ساتھ فرمایا لا اقسم بالنفس اللوامہ, لوامہ کا بھی ذکر ہے, ہمارا کا بھی ذکر ہے, مطمئنہ کا ذکر ہے. مگر کسی نفس کو خطاب نہیں کیا اللہ نے سوا مطمئنہ کو. یا یہ تو نفس اللوامہ کہیں ہے, یا یہ تو خطاب کے لائق وہ نفس ہے جو اپنے کو نصیب زمین بنا کے پیش کرتا ہے, اللہ اس کو عرش سے پہنچاتا ہے. یا یہ تو نفس المطمئنہ توازو انکسار کی بڑی, اب بھی وہ ہے جو توازو اختیار کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو بڑھاتا ہے. من تواضع للہ رفعہ اللہ, یہ بہت مشہور ہے, جو اللہ کے لیے توازو کرتا ہے اللہ اس کو بلند کرتا ہے. حضرت بادشاہ رسول اللہ صاحب رہتے تھے تھانہ بھور میں, رہتے تھے معلوم ہے سارا سال رہے, تو کوئی خانقاہ میں کوئی بات وات ہو جاتی ہے تو حضرت بادشاہ رسول اللہ صاحب کو ڈانٹ بھی دیتے تھے کسی بات پر, ہوتا ہے نا. اب وہ بھی ایک طالب علم کی حیثیت سے تھے, ایک ساری کے دیوبند سے وہیں پہنچ گئے تھے, بھی سے کئی سال گئے, تو خود فرماتے تھے کہ مجھ کو بھی کوئی بہت زیادہ وجہ بھی نہیں تھے کہ لوٹ جائے داری سے. یہ بھی ہوتا ہے, اس کا بھی ایک اثر ہوتا ہے. ایک طالب علم تھے کوئی, تو فرماتے تھے میں کہتا, اڈان بھی دیتا تھا, تو میں کہتا تھا کہ میں تو اسی کے لیے آیا ہوں, حضرت تھانوی ڈانٹیں گے تو اس کو بھی برداشت کروں گا, اور جو یہاں رہتے ہیں وہ ڈانٹیں گے اس کو بھی برداشت کروں گا. کبھی کہا, کبھی میں لڑا نہیں. فرماتے تھے مجھ کو بہت زیادہ وجہ نہیں تھے, تو ڈانٹ نہیں دیتے تھے, حضرت خود فرماتے تھے. میں کہتا تھا کہ حضرت تھانوی ڈانٹتے ہیں تو میں برداشت کرتا ہوں, اسی لیے آیا ہوں,
تو تم بھی اگر خانقاہ کے لوگ ڈانٹ دو گے تو میں براہ کروں گا. اب ہے یہ ڈانٹنا, خانقاہ میں خود ہی لڑائی ہوتی رہتی ہے, جو رہتے ہیں اسلام کے لیے وہ بھی لڑتے ہیں, روٹی پہ لڑتے ہیں, ڈانڈا بتاتے ہیں, دال پہ لڑتے ہیں, سب جانتے ہیں, تو خانقاہ ہی آدمی ہوں. اس وجہ سے جہاں جو رہے وہاں قناعت کے ساتھ رہے. حضرت محمد شاہ رسول اللہ صاحب دیکھا ماں, وہاں پہ نہیں تھا ماں, روٹی منگاتے تھے, بھائی کئے آدمی ہیں, مان لیے تیرے آدمی ہیں, کئے روٹی چاہیے, اتنی روٹی, بہت ہی روٹی منگاتے تھے, سات روٹی, آٹھ روٹی, کوئی کہیں ذکر بھی نہیں کھانے والے کا, وہاں تو ذکر بھی نہیں کھانے کا, رہتے تھے لوگ قناعت پسند, خاموش. بہرحال اللہ تعالی اپنے کلام میں اللہ تعالیٰ نے کسی نفس کو مخاطب نہیں کیا سوائے نفس مطمئنہ کے. حضرت تھاری کے مجلس میں جو لوگ بیٹھتے تھے تو سب کو خطاب تو نہیں فرماتے, کچھ سمجھتا بھی نہیں, تو میں نے خود سنا کہ فلا آدمی کو مخاطب بناتے تھے حضرت تھاری, خواجہ صاحب کو, یا بادشاہ رسول اللہ صاحب کو, یا موتے قاضی تیجی صاحب کو مخاطب. مخاطب فرمانا بھی اس کی لیاقت کی دلیل ہے جس کو مخاطب بنایا. فرماتے ہیں کسی نفس نے, کسی لفظ کو اللہ تعالیٰ نے مخاطب نہیں فرمایا سوائے نفس مطمئن کے. یا یہ تو نفس الامارہ نہیں کہیں ہے, یا یہ تو نفس اللوامہ نہیں ہے, یا یہ تو نفس المطمئنہ. مطمئنہ اس زمین کو کہتے ہیں نصیب زمین کو, مطمئنہ جو بندہ اپنے کو نصیب زمین کی طرف پیش کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو عرش تک بلاتا ہے. جو کہ من تواضع للہ رفع اللہ, بہت مشہور. بہرحال اصل چیز یہی ہے مطلب فلا. ہمارے حضرت بہت زیادہ وجیہ نہیں تھے بالکل, تو فرماتے تھے ان کو ڈانٹ بھی دیتے تھے, دیوبند کے باہر بھی جاتے تھے لوگ ڈانٹ دیتے تھے, بادشاہ رسول اللہ صاحب کی بات کر رہا ہوں, خود کہتے تھے وہ لوگ ڈانٹ دیتے تھے. تو میں کہتا تھا کہ ان کی ڈانٹ سننے کے لیے آئے ہی ہیں ماشاء شیخ کے, تم ڈانٹو اس کو بھی ہم برداشت کریں گے, وہی ڈانٹ برداشت کرنا ان کو امتیازی شان مار کے ہوئی ماں تعلیم کے قربان میں. کوئی نہیں سمجھتا تھا, کوئی نہیں جانتا تھا کہ یہ ویسے رہتے تھے. حضرت ماں عبد الباری ندوی جب تشریف لائے تو ماں شاہ رسول اللہ صاحب سے فرمایا کہ حضرت آپ کیا تھانہ بھر میں رہے ہیں؟ خانقاہ کہا کہ میں تو مولا عبد الباری صاحب نے کہا کہ میں تو خانقاہ میں گیا, آپ کو تو کبھی دیکھا ہی نہیں میں نے. تو حضرت نے فرمایا کہ حضرت میں دکھانے کے لیے نہیں گیا تھا, میں تو اصلاح کے لیے گیا تھا. یہ نہ کہا, خود فرماتے تھے ہم لوگوں سے کہ جی ہم کو دکھانے کے لیے تو نہیں گئے. تو حضرت نے فرمایا مولا عبد الباری ندوی سے کہ ہم نے تو آپ کو بہت دیکھا ہے. اور کہا انہوں نے کہ ہم نے تو آپ کو نہیں دیکھا, کہا ہم نے تو آپ کو بہت دیکھا. فرماتے تھے کہ بھائی دن بھر میں کام کرتا تھا, مکتوبات لکھ, ہمارا مشورہ لکھا, آسر بعد میں جنگل پر چلا جاتا تھا, کیا کوئی مجھ کو دیکھے گا. بتا سالہ سال رہے ماں شاہ رسول اللہ, لیکن بہت سے لوگوں نے جانا بھی نہیں کہ مولوی رسول اللہ بعد میں جیسا کے. تو یہی ہے جو میں تو نام و نشاں مٹا بیٹھا, شوہرا میرا اڑا دیا کس نے, میں تو نام و نشاں میں بس. اللوامہ کی شان میں فرمایا لا اقسم بالنفس اللوامہ, اس نفس کو خطاب کر فرمایا یا مگر نفس المطمئنہ, یا ایتہا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی. اسی لیے بندہ آیا غفلت سے گزارنے کے لیے, طریق میں ہے, پہنچنا ہے اس کو, تب وہ فراز و اسلام امتحان دے دے گا, تب یہ اس کو منصب ملے گا, ہے کہ نہیں. اللہ ہم سب لوگوں کو توفیق دے اس کی, کتابی نہ ہو بلکہ قلبی ہو, تقوا ہو. نفس مطمئنہ کا وصف دوں گی ہے, اس کا ذکر لقب سے خطاب فرمایا یا یتہا نفس المطمئنہ, یا یتہا نفس نہیں فرمایا بلکہ قلب مطمئنہ. کہتے ہیں جب کسی کو دینا رہتا ہے خطاب دینا رہتا عزت, تو اس کو خطاب سے اس کو پکارتا ہے. یا یہ تو نفس المطمئنہ کہنا انتہائی خطاب ہے اللہ کی طرف سے بندے کو. لوامہ کی شان فرمایا
اور اس نفس کو خطاب فرمائے یا یہ تو ہر نفس المطمئنہ وس دوم بس اس کا لقب سے فرمایا یا تو ہر نفس نہیں فرمایا مطمئنہ فرمایا انہیں اس کو یاد کرنا اس کے صفت سے ہوا اس سے اس کی شان اور بڑھ گئی بھائی یہ قاری صاحب آئیے قاری صاحب آئے بڑھا کہ نہیں ایک فلانے آئے ارے قاری صاحب آئیے اسی طریقے سے یہاں اللہ تعالیٰ نے مطمئنہ جو فرمایا تو اس شان کو بڑھانے کے لیے فرمایا کہ مطمئنہ اور لقب عرب کے ندی تعظیم خطاب کی دلیل ہے یہ بہت بڑا آدمی ہے جس کی وجہ سے اس کو لقب نام سے نہیں پکارا گیا بلکہ نفس مطمئنہ فرمایا گیا یہ نہیں اور اہل عقل کے نظر افتخار کا باعث ہے لقب سے پکارا جانا یہ بہت فخر کی بات ہے اس کا نام بھی لے لیا اور کچھ نہیں لقب. تیسرا بس تمانینت کے ساتھ اس کی مدہ فرمائی اس میں تعریف نکلی وہ متی ہے اور متوکل ہے نفس مطمئنہ دو متی بھی ہے اور اللہ پر بھروسہ رکھنے والا ہے وصف چہارم وصف تمانینے کے ساتھ اس کو موصوف فرمایا مطمئن کہتے ہیں پست زمین کو جب اس نے تواضع و انکسار کے ساتھ پستی اختیار کیا اس کی مولانا نے اس کی تعریف فرمائی تاکہ اس کی بڑائی ظاہر ہو نفس مطمئنہ فرمایا اس نے تو اپنے کو زمین کی طرف پست کیا اللہ نے مطمئنہ فرما کر کے اس کو بڑھا دیا اس میں تعریف نکلی کہ وہ متی ہے اور متوکل ہے بس جو چاہے تو اس کو مطمئنہ کہتے ہیں پست زمین کو جب اسے تواضع و انکسار کے ساتھ پستی اختیار کی مولا نے اس کی تعریف فرمائی تاکہ اس کی بڑائی ظاہر ہو جائے تم تو کچھ نہیں اس کو سمجھتے. فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس شخص نے تواضع کی اللہ کے واسطے بلند کیا قدر اس کی اللہ نے بلند کیا قدر اس سبھی کے لیے مجھ سے اصول تو یہی رہے گا. حضرت ہمارے فرماتے تھے کہ جو اصول پہلے تھا اب بھی وہی رہے گا اسی سے پہنچو گے. تواضع انکسار پہلے تھا تو اب تکبر کی جگہ نہیں آئے گا. جتنا میں تو نام و نشان مٹا بیٹھا حضرت عائشہ فرماتے ہیں میں تو نام و نشان مٹا بیٹھا شوہرا میرا اڑا دیا کسی نے. حضرت مانا محمد قاسم صاحب تشریف میں ابھی دیوبند بیان کیا تھا وہاں تشریف لے جا رہے تھے کوئی پیچھے کہہ رہا تھا اے مول صاحب مول صاحب کہتا ہوا لکھا ہوا سر مولے نہیں وہاں قاسم صاحب مجھ بڑھ کے کہا حضرت میں اتنی دیر سے آپ کو بلا رہا ہوں آپ بول کہا جی تم تو کسی مولی صاحب بلا رہے تھے میں طے کر دیں مطلب سمجھا نہیں کہ میں بہرحال اللہ تعالیٰ کے یہاں جو موتی و فرما بردار بننے ہیں اس کی قدر ہے کی منزلت ہے وہاں بھی انہی لوگوں کی قدر ہوگی جنہوں نے اپنے کو اللہ کے تعالیٰ کے لیے جھکایا. جس نے کبر کیا وہ تو فرعون کے ساتھ ہوگا ہمان کے ساتھ ہوگا. وصف پنجم یہ ہے کہ یہ جو یہ نارم کا راضی ہے تو مرضی ہے وصف اس کا یہ ایک تو مطمئنہ کہنا یہ وصف بہت زیادہ بلند اس میں اشارہ ہے کہ نفس امارہ اور لوامہ کو بے اعزاز رجوع ہونے کی اجازت نہیں ہے وہ بھی پکارے نا امارہ لیکن جنت میں جانے کے لیے نہیں جہنم میں جانے کے بلکہ یہ دولت نفس مطمئنہ کو نصیب ہے چونکہ اس میں وصف اطمینان ہے اس لیے حکم ہوا کہ اپنے رب کی طرف خوش اور پسندیدہ ہو کر جائے کیونکہ ہم نے تیرے لیے اپنی درگاہ میں آنا اور اپنی بہشت میں ہمیشہ رہنا مباح کر دیا. تم نے اپنے کو جھکایا ہے تو ہم نے تمہارے لیے بہشت میں جگہ بنا لیا ہے. یہی ہے سلوک یہی ہے اپنے کو جھکانا. جاتے تھے علم کے اندر فنائیت. حضرت حالی کیا ایک صاحب نے عربی میں خط لکھا اور کہا کہ حضرت میں رجوع ہونا چاہتا ہوں. فرمایا دیکھیے آپ عربی میں خط لکھنے پر قادر ہیں میں نہیں ہوں اور مفید کو مستفید سے اعلیٰ ہونا چاہیے. جب آج ہی ہوں اس وجہ سے میرے طرف سے آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. مفید کو میں عربی پر قادر لکھنے پر نہیں آپ قادر ہیں آپ کے اندر بڑائی ہے اس وجہ سے مجھ سے تعلق ارے بہت سے ان کے اندر دیکھا ہوگا کچھ بڑائی عربی میں گفتگو شروع کر دیا ہوگا کوئی سے کچھ سمجھا ہوگا کہ ان کو اپنی علمیت اور اس پر کچھ ناز ہے. تو کہا کہ میں
مفید کو مستفید سے اعلیٰ ہونا چاہیے. آپ عربی لکھنے پڑھنے پر قادر ہیں, اس وجہ سے آپ اعلیٰ ہیں, اور میں قادر نہیں ہوں. تو مفید کو مستفید سے اعلیٰ ہونا چاہیے, کیونکہ میں قادر نہیں, اس وجہ سے مجھ سے آپ سے فائدہ نہیں, دوسرے سے رجوع کیجیے. اس میں اشارہ ہے کہ نفس امارہ اور لوامہ کو بعض رجوع ہونے کی جائے نہیں, ان کو بھی ہوگا اے نفس امارہ والے سر جہنم میں, یہ ہوگا جہنم میں نہیں ہوگا. یا نفس المطمئنہ ارجعی الی ربک, سب کو یہ خطاب نہیں میسر ہوگا, ارجعی الی ربک, اللہ ہم لوگوں کے لیے سب کے لیے مباح کر دیجیے, ارجعی الی ربک, جانے والا وقت ایک ایک دن آتا ہی چلا جانا ہے. ایک آدمی آتا ہے دو مہینے کے لیے, آ جاتا ہے وہ جائیں گے, ارے جاؤ گے, چھ مہینے گزر گیا, گزر گیا. پھر دنیا کا حال بھی ہے, 80 سال کے بعد بھی سوچتا ہے کہ بہت کم ملا ہم کو, اور چلو بس بہت رہ چکے اب چلو. یا نفس امارہ و لغوامہ کو بعزاز رجوع ہونے کی اجازت نہیں, بلکہ یہ دولت نفس مطمئنہ کو نصیب ہے, چونکہ اس میں وصف اطمینان ہے, اس لیے حکم ہوا کہ اپنے رب کی طرف خوش اور پسندیدہ ہو کر جاؤ, کیونکہ ہم نے تیرے لیے اپنی درگاہ میں آنا اور اپنے بحث میں ہمیشہ رہنا مباح کر لیا. اس میں آدمی کو ترغیب ہے مقام اطمینان پر, مقام اطمینان تک پہنچو, اور اس مقام تک کوئی نہیں پہنچ سکتا وقت کی اطاعت اور ترک تدبیر اختیار نہ کرے. جب تک اللہ پر بھروسہ نہ کرے اس وقت تک نہیں پہنچ سکتا. جب اپنے کو سپورٹ کرتا ہے اللہ کو تو اللہ بھی اس کو قبول کرتا ہے. جب اپنے تدبیر کے پیچھے ہو, سب کچھ تدبیر کو سمجھتے ہو, تم کو توکل ہی جب نہیں ہے تو ہم تمہارے کیوں توجہ کریں, رہو گے تم بھی رہو گے, لیکن مقبولیت انہی لوگوں کا ہے جو اپنے کو صبر کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو, ہمارے مشائق کے آنا کی سب سے بڑی غرض یہی ہونی چاہیے کہ ہمارے اندر انانیت جو ہے وہ ختم ہو. دعوی علم, دعوی عبادت, دعوی نسب, دعوی کل, جو بھی دعویٰ ہو, وہ دعویٰ جب تک ترک نہیں کرو گے اس وقت اللہ کی درگاہ میں تمہاری رسائی نہیں ہو سکتی. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو, مجھے سب بوسا میں ہیں, ایک شخص آیا بہت دنوں تک, بہت بھائی بہت حضرت بہت سناتے تھے, بہت دنوں تک رہا اور کہا حضرت میں جا رہا ہوں, کہا جاؤ جیسے آئے تھے ویسے جا رہے ہو, تم کو اپنے علم پر ناز تھا, رہے میرے یہاں لیکن تم نے اس کو چھوڑا نہیں, تو جیسے آئے تھے ویسے چلے جاؤ. بھائی بہت سمے بہت ماشاء اللہ حضرت سناتے تھے. بارہ اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنے طریقے, چونکہ تو تھوڑا سا ادھر ہے, ادھر آپ جلدی کر رہا ہوں, ادھر ہے میں آپ اس عذر کے دفع ہونے کے لیے بھی دعا کیجیے. اب تھوڑا سا میں بیماری چل رہا ہوں, اللہ تعالیٰ عافیت دے, صحت دے, تاکہ سلسلہ کسی درجے میں ہے جو وہ جاری رہے. بزرگوں کی باتیں بہت سی ہو جاتی ہیں اس کے اندر, میں اس کو بھی گویا کہ آموختہ ہے, میں بھی سنا دیتا ہوں آپ لوگوں کو. اللہ مجھے بھی عمل کی توفیق دے, آپ حضرات کو بھی کا ساتھ